بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں, اور بیل آئیکن کو آل پر کلک کریں تاکہ آپ آنے والی تمام نئی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھ سکیں. شکریہ. Narrated Abu Sa'd al-Khudri, a man heard another man reciting in the prayer, say, O Muhammad, he is Allah, the one, 112.1, and he recited it repeatedly. When it was morning, he went to the Prophet and informed him about that, as if he considered that the recitation of that surah by itself was not an. Allah Absal said by him, in whose hand my life is, it is equal to one third of the Quran. Sahih al-Bukhari, hadith number 7374. ایک شخص نے دوسرے شخص قتادہ بن نعمان کو بار بار قل ہو اللہ واحد پڑھتے سنا. صبح ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس طرح واقعہ بیان کیا جیسے وہ اسے کم سمجھتے ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یہ صورت تہائی قرآن کے برابر ہے. اسماعیل بن جعفر نے تمام مالک سے یہ بڑھایا, ان سے عبد الرحمان نے, ان سے ان کے والد نے, اور ان سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے میرے بھائی قتادہ بن نعمان نے خبر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. صحیح بخاری حدیث نمبر 7374. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کو خوش و خرم رکھے جو حدیث سن کر اس کو آگے بیان کرے. اللہ تعالی ہم سب پر اپنا کرم فرمائے. اللہ حافظ.